Thank you.
इमाम होता है। आइए सैयदी मेरे सैयदी आला क्या फरमाते हैं, Oh,
اور یہ میرے مرشد پاک کی مہربانی یہی لچپا دی ہے, پوری زندگی انہوں نے لچپا دی کی ہے. اللہ تعالیٰ ان لچپالوں کا سایہ ہمارے سرور پر قائم فرمائے. شاہ جی سماعت فرمائے. کوئی نبی you know.